وٕچھِو پوٚتُس پٮ۪ٹھ أمِس خۄدایَس. مگر تَتھ سۭتۍ ٲسۍ سٲنی یِم ساتھی, تَتھ سۭتۍ اوسُس بہٕ تہِ. وٕچھو اگر أسۍ پٔتمٮ۪ن ہِنٛز معٲفی نٔے لَگہِ بیٚیہِ کَرٕنۍ, ییٚلہِ چھو تۄہہِ دَرٕد چھو گۄڈٕ پَنٕنہِ گَرٕ. اگر نیشنل کانفرنس وۄنۍ تہِ ہُشار گژھِ, کانسٹیچنسی انچارج منڈیٹ چینج کرن, تو ہم نیشنل کانفرنس کے ساتھ. اس اجلاس کا مقصد یہی تھا, ہم نیشنل کانفرنس کے ساتھ وابستہ تھے آج تک. انہوں نے جو منڈیٹ دیا ایس ٹی کانسٹیچنسی لارنو کو کرنا کی, اس کا منڈیٹ ہم سے پوچھ کر نہیں دیا. یہ ہمارے ورکس ہے, ہمارے خلاف ہے, ہم اس منڈیٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں. اور آج ہم اعلان کرتے ہیں, جس میں نیشنل کانفرنس کے ورکر ہمارے ساتھ ہیں, مطلب سینئر ورکر ہی ہیں ہم سارے, ہم اعلان کرتے ہیں آج سے ہم آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑیں گے. نیشنل کانفرنس سے یہی مسئلہ بنا ہمارا کہ نیشنل کانفرنس نے جو بھی پالیسی بنائی, جو بھی فیصلہ کیا, آج تک ہم سے نہیں پوچھا. آج تک جو بھی فیصلہ, مطلب سید توقیر آیا یہاں پہ اوپر سے آیا, یہ ظفر صاحب آئے تو اوپر سے آئے, ہمارے سے کوئی مشورہ نہیں کیا گیا. آج ہمیں یہ پتا تھا کہ شاید آج گجروں کو منڈیٹ ملے گا, لیکن یہ چودھری سسٹم یہاں پہ بنا کے رکھا ہے, ان کو ہی منڈیٹ ہو, کچھ بھی ہو, کوئی بھی پارٹی ہو, ان کو ہی منڈیٹ دیتی ہے. آج ہم اس منڈیٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ہم خود آج آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن. میں آپ کا مادھیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اعلیٰ مقام تک اور عوام تک یہ بات پہنچائے. میں چودھری ممتاز, بی ڈی سی چیئرمین بلاک لارنو سے, میرے ساتھ این سی کے بہت سارے سینئر ورکر ہیں, تو عادی بشیر صاحب ہے, اشرف صاحب ہے, حافظ رشید صاحب ہے, اور بہت زیادہ جتنے بھی ورکر ہیں وہ یہاں موجود ہیں. ہم این سی سے آج کناغرہ کشی اس لیے کر رہے ہیں کہ جو فیصلے کیے جاتے ہیں وہ بند کمروں میں بیٹھ کے, یا جو منسٹر لوگ ہیں یا کوئی بڑا اعلیٰ مقام کا آدمی ہے وہ اپنی طرف سے فیصلہ کرتا ہے, اس فیصلے کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم این سی سے رزائن دیتے ہیں. آج جتنے ورکر بھی ہیں میرے ساتھ, ان کے ساتھ میں این سی سے رزائن دیتا ہوں کہ جو فیصلہ انہوں نے کیا وہ فیصلہ ہمیں منظور نہیں.